قسم سے بیان دے. اگر آج غازی ملت مرحوم امان اللہ خان بحیات ہوتے تو کسی تلنگانے کے کوئی وزیر کی اتنی ہمت نہیں ہوتی, اتنی اس کی جو ہے اس کی حیثیت نہیں ہوتی کہ مسجد کہیں اور بنا لو والا بیان دے دے. آج ہماری قیادت خاموش ہے, ہم کو یہی سمجھنے کی ضرورت ہے. دراصل مثال دیتا ہوں کہ حال ہی کے اندر مہاراشٹر میں الیکشن ہوئے, الیکشن میں شولاپور میں بیرسٹر اسد الدین اویسی صاحب آتے ہیں اور وہاں پر ایک مسجد کی دیوار کا ایک مسئلہ تھا, راستے کا ایک مسئلہ تھا. اس مسئلے کو بڑے سے جلسے میں اور سیاسی انتخابات کی مہم بنا کر, ہیڈ کوارٹر کی مسجد کا مسئلہ بنا کر وہاں کو عوام کے ووٹوں کو حاصل کرنے کی کوشش کی گئی تھی. آپ بتائیے وہاں جا کے ہیڈ کوارٹر کی مسجد کا مسئلہ اٹھاتے ہیں اور حیدرآباد میں ہی مسجد شہید ہو کے آج 3 دن ہو چکا ہے, اس پر کوئی بات نہیں کی جاتی. یہ خاموشی ہی ہم کو ختم کر دے گی, ہم سے مراد. اب میں یہاں پر دوسری بات بھی کہنا چاہتا ہوں ساتھ ہی ساتھ, شاید میری اس بات سے لوگوں کو اعتراض ہوگا, لیکن میں ایک سوال کرنا چاہتا ہوں کہ میرے کانگریس کے جو میرے ساتھی ہیں, میرے کانگریس کے جو میرے قائدین ہیں, کانگریس کے جن کو میں نے اپنا لیڈر مانا, اپنا بھائی مانا, وہ لوگ آج مسجد کے مسئلے پر خاموش کیوں ہیں؟ صرف ایک عثمان الحاجری اور فیروز خان صاحب کے کچھ ساتھیوں کو چھوڑ کر باقی کے جو لوگ مائنورٹی ڈپارٹمنٹ کے ہیں وہ لوگ مسجد کے معاملے پر خاموش کیوں ہیں؟ آپ اگر کسی سے ڈرتے ہیں تو مت ڈریے گا, آپ ہماری مہم میں شامل ہو جائیے. اگر گولی کھانے کا وقت آیا تو خدا کی قسم سب سے پہلے گولی میں کھاؤں گا. اگر پولیس کی جانب سے گولی چلے گی تو آپ صرف ہماری مہم میں ساتھ دیجئے. ہم یقین جانیے گا, میں آپ کو وعدہ کرتا ہوں کہ خواجہ بلال اگر وقت آیا تو سب سے پہلے گولی کھانا پڑا تو گولی کھاؤں گا, جیل جانا پڑا تو خواجہ بلال جیل جانے کے لیے تیار ہے, اور پی ڈی ایکٹ کا بھی اگر ہوگا تو خواجہ بلال پھر سے دوبارہ پی ڈی ایکٹ کے لیے تیار ہے. لیکن میں آپ کانگریس کے بھی مسلم قائدین سے درد مندانہ اپیل کرتا ہوں کہ اس آواز کو بلند کریے, اور یہ جو وقت ہے, یہ جو حالات ہے, کیونکہ ہم کو سمجھنے کی ضرورت ہے, ہمارے مسجدی معاملات میں حکومت کی مداخلت ہوتی ہے اور ہم خاموش بیٹھتے ہیں تو ہم سے اس سے مطلب نہیں. اگر دوسری جانب اگر میں کہتا ہوں کہ ہمارے قائدین جو 50 سال سے مسلمانوں کے ووٹوں کی اپیل کرتے ہیں وہ لوگ بھی اگر آج خاموش ہیں, بھائی جا کے صرف وہاں پہ نماز پڑھنے سے نہیں, آپ جاؤ سی ایم کا گھیراؤ کرو, آپ جاؤ ڈپٹی سی ایم کا گلہ پکڑ لو, گریبان پکڑ لو اور سوال کرو کہ تم نے یہ کیسے کہہ دیا کہ مسجد دوبارہ بنے گی, مسجد دوسری جگہ بنے گی, تم نے یہ بات کیسے کہہ دی اور اس پہ خاموش کیوں ہے؟ اس کا جواب ہم کو چاہیے, اس کا جواب حیدرآباد کی عوام جاننا چاہتی ہے کہ جب ایک تلنگانہ کا وزیر اگر اس قسم کا بیان دیتا ہے کہ مسجد کہیں اور جی ایچ ایم سی کی زمین پہ تعمیر کر لو, ہماری مسلم قیادت خاموش کیوں ہے؟ گریبان پکڑ لو ان کا, روڈوں پہ گھیراؤ کر دو, سی ایم کا راستہ روکو اور اس سے سوال کرو کہ مسجد دوبارہ دوسری جگہ نہیں, مسجد وہیں بنے گی, اس کا مطالبہ کرنا چاہیے. اگر آپ میں یہ مطالبہ کرنے کی طاقت نہیں ہے تو آپ ایک مرتبہ حیدرآباد کی عوام کو کہہ دیجئے کہ سیاسی مجبوریات کے تحت آپ خاموش ہیں, اس وجہ سے ہم خاموش ہیں. تو حیدرآباد کی عوام ہمیشہ سے اپنی جانوں سے, اپنی مالوں سے, اپنی عزتوں سے زیادہ مسجد کا تحفظ کے لیے حیدرآباد کی عوام روڈ پہ آئے گی اور مسجد کا تحفظ خود حیدرآباد کی عوام کر لے گی. ہم ایک ابھی خاموش تھے, اب تک میں بالخصوص اس وجہ سے خاموش تھا کیونکہ سلیم صاحب کا جب میں بیان سنا تو مجھے خوشی ہوئی کہ چلیے مسجد دوبارہ وہاں پہ تعمیر ہو رہی. لیکن آج محمود علی صاحب کا جب بیان سنتا ہوں تو بڑا غصہ بھی آتا اور بڑی حیرت بھی ہوتی ہے کہ اس کے اوپر کوئی بات نہیں کی جاتی. تو یہ وقت بڑی سمجھداری سے کام لینے کا ہے, احتجاج یقیناً ہم کریں گے, اور میں اپنے ویورز سے کہہ رہا ہوں کہ ہم کو مسجد کی تعمیر کے لیے کسی قائدین کی ضرورت نہیں ہے, نہ کسی کی جماعت کی ہم کو ضرورت ہے. مسجد کی تعمیر انشاءاللہ تعالی ہم اپنی جانوں کو دے کر بھی اگر وقت آیا ہم جائیں گے امبر پیٹ میں ہم احتجاج بھی کریں گے, ہمارے ساتھیوں کے ساتھ ہم جائیں گے انشاءاللہ تعالی. وقت آیا تو چیف منسٹر کا گھیراؤ کر کے, چیف منسٹر کی گاڑی روک کر ہم مسجد کا مسئلے کا جو ہے حل کروائیں گے اور مطالبہ کریں گے. آپ کی قیادت اگر ہاتھ میں چوڑیاں پہن بیٹھی ہے تو آپ چوڑیاں پہن بیٹھیے, ہم حیدرآباد کی عوام انشاءاللہ تعالی مسجد کے لیے آواز بلند کریں گے.